नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में बदउनवानी और पुलिस गर्दी का बोलबाला, परेशान हाल आवाम है एहतजाज पर मजबूर। गिलगित में मुनक्किदा पाकिस्तान की यकूम नवंबर के जश्न की कौम परस्त रहनुमाओं ने उजागर की हकीकत। और तालिब इल्मों में मसनूई जहानत को बढ़ावा देने के लिए श्रीनगर में खास 2 रोजा प्रोग्राम का एहतमाम। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में कोई भी इदारा आवाम का मुकम्मल तरीके से काम करता नजर नहीं आता। हुकूमत की नाअहली की वजह से छोटे बड़े सभी इदारों को मानो मनमानी करने की छूट मिली है। बदउनवानी, मफाद परस्ती और धांधलीबाजी हर जगह देखने को मिलती है। मौजूदा मकामी हुकूमत भी इन पर लगाम लगाने को तैयार नहीं दिखती। इस वजह से आवाम के गुस्से का गुबार रह रहकर फूटता दिखाई पड़ता है। मौजूदा वक्त में यहाँ के सभी अजला में जमकर बदउनवानी देखने को मिल रही है। इसके खिलाफ आवाज उठाने वालों को हिरासा किया जा रहा है। लोगों को खामोश करने की कोशिश की जा रही है। ताजा मामला वादी नीलम से देखने को मिला, जहां सड़क तामीर में नाकिस मटेरियल की शिकायत करने पर ठेकेदार ने पुलिस से मिलकर बदउनवानी के खिलाफ आवाज उठाने वाले शख्स को ही जमकर पीटा। जब इस वाकये की खबर बाकी लोगों को हुई तो नाराज लोगों ने एहतजाज शुरू कर दिया और शाहराए नीलम जाम कर दिया। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर के मौजूदा हालात पर पेश है हमारी ये रिपोर्ट। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में लाकानूनियत का बोलबाला है। एक तरफ एजेंसियों का खौफ है तो दूसरी जानिब पुलिस भी हमेशा ही अपने फर्ज में कोताही बरतती नजर आती है। आवाम परेशान है, लेकिन भला शिकायत करें तो किससे? शिकायत करने का भी कोई फायदा नहीं होता, उल्टा फरियादी पर ही एक्शन हो जाता है। नीलम वैली में भी नाकिस किस्म के मटेरियल का इस्तेमाल करके बनाई जा रही रोड की शिकायत करना एक मकामी को इतना भारी पड़ गया कि पुलिस ने उसे ही हवालात में बंद कर दिया और इतनी पिटाई की जिससे उसका हाथ ही टूट गया। इससे नाराज सैकड़ों लोगों ने रास्ता जाम कर फौरन गुनहगारों पर एक्शन लेने की मांग की है। मेरे साथ जो वाक़या हुआ है वो तकरीबन 2 दिन पहले मेरे पे थाने में जो है दरखास्त दी थी मलक आबिद की तरफ से। मामला ये था कि ऊपर रोड बन रहा था और उधर काम जो है ना 2 नंबर हो रहा था, जिसकी मैंने वीडियो बनाकर लोगों को आइडेंटिफाई किया था कि भाई ये काम 2 नंबर हो रहा है। उसके बावजूद फिर आबिद मलिक ने मेरे पे दरखास्त दी और ये जो जुल्करनैन पुलिस वाला है इसने मुझे ऊपर चेयरमैन के बतिया के ऑफिस से उठा के लाया। ऊपर मेरे को सुलह सफाई के लिए बुलाया था कि भाई आप आए सुलह सफाई करते हैं। चेयरमैन के ऑफिस में मुझे बुलाया था सुलह सफाई करने के लिए, तो मैं उधर आया। उधर से मुझे जो है ना जुल्करनैन ने उठाया और सीधा इधर थाने में लाया और उसने मुझे मुझ पर बहुत तशद्दुद किया है और मेरी ये उंगली भी तोड़ी हुई है और मेरे पाँव भी सूजे हुए और मेरे हाथ भी सूजे हुए, ये आप देख सकते हो। इधर कान के पीछे भी मेरे को लगी हुई है। इसने मुझे बहुत मारा है। मेरा सिर्फ ये मुतालबा है कि भाई ये बाय नेम मलक आबिद के खिलाफ एफआईआर हो। सितम ज़रीफी देखिए कि खराब सड़क बनाने वाले ठेकेदार पर कोई एक्शन नहीं हुआ। पुलिस ने इनकी शिकायत को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया और दबाव बनाने पर फरियादी पर ही एक्शन हो गया। ऐसा लगता है कि पूरे पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर की पुलिस रिश्वतखोरी और बदउनवानी में मुलव्विस है। तभी तो रसूखदारों पर यहाँ कभी कोई एक्शन होता शायद ही दिखता है। आवाम का कहना है कि गुज़िश्ता कुछ बरसों से सूरत हाल ज्यादा ही अबतर हो चली है। बदउनवानी में कई गुना इजाफा हुआ है और जराइम पेशा लोगों के हौसले बुलंद हैं। बल्दिया के ऑफिस में एक जिरगदारी के लिए इन लोगों को बुलाया और यहाँ पे एहतजाज के दौरान जो मुतासरीन थे इनका जो मौक़िफ़ सामने आया वो ये था कि सिद्दीक बेग साहब ने हमें जिरगदारी के लिए बुलाया और इनके ऑफिस के सामने से हमें गिरफ्तार किया गया और पुलिस ने हमारे ऊपर तशद्दुद किया और एक नौजवान जख्मी हुआ। मैं बतौर शहरी ये इस इक़दाम की मज़म्मत भी करता हूँ। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में जब चौधरी अनवारुल हक ने हुकूमत की कमान संभाली थी और वजीर आजम के ओहदे का हलफ लिया था, तब लोगों के दिल में थोड़ी उम्मीदें जगी थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि पहले अनवारुल हक की शबीह साफ सुथरी थी और उनका नाम किसी बदउनवानी में शामिल नहीं था। लेकिन शायद इख्तिदार पाते ही वो अपना फर्ज भूल गए
या फिर उन पर इस्लामाबाद के दबाव का रंग दिखने लगा और उन्होंने इस बदनसीब खित्ते को निकम्मे अफसरान के भरोसे छोड़ दिया है, जिसका नतीजा बदउनवानी और पुलिसिया जुल्म सितम के तौर पर दिखाई पड़ रहा है। हालात देखिए कि कई घंटे के लगातार एहतजाज और शाहराह नीलम के बंद होने के बाद भी कोई आला रहनुमा मौके पर नहीं पहुंचा। उसमें वो जो मेरिट तयन किया गया है, कोई भी ठेकेदार हो उसके मुताबिक काम करेगा। और लायके तहसीन है वो जवान जिन्होंने अपनी सड़क की तामीर के लिए ठेकेदार को कहा कि आप कच्ची मिट्टी पे ये कंस्ट्रक्शन ना करें, इसको सही करें ताकि ये गवर्नमेंट का पैसा सही खर्च हो। बिल्कुल। अगर वहाँ कोई बात थी तो ठेकेदार साहब ने पुलिस को फोन किया, पुलिस पाबंद है, जहाँ करप्शन हो जाए वहाँ ये बोले, जहाँ कोई मेरिट से हट के काम करता है उसको रोके। बिल्कुल। ये नहीं है कि अगर कोई मजलूम, कोई इलाके का शहरी, कोई रियासत का शहरी अगर किसी नाकस जो मटीरियल लग रहा है उसकी निशानदेही करता है, उसके जवाब में ये बात नहीं है कि किसी सियासी बात उसका ये हाल नहीं है कि आप सियासी तौर पे लोगों पे तशद्दुद करवाएं। कायदे से होना तो ये चाहिए कि नीलम वैली के पुलिस स्टेशन के सभी पुलिस वालों को अपने फर्ज में कोताही बरतने के लिए मुअत्तल कर देना चाहिए, लेकिन ऐसा कभी होगा ही नहीं। ऐसा कहा जाता है कि अगर मकामी हुकूमत ऐसा करना चाहे भी तो इसके लिए उसे इस्लामाबाद की इजाजत लेनी होगी या फिर यहाँ बैठे हुए चीफ सेक्रेटरी से पूछना होगा। यहाँ मकामी हुक्मरानों का किरदार और पाकिस्तान की पकड़ ही कुछ ऐसी है जिसकी वजह से आए रोज अवाम इसी तरह एहतजाज पर मजबूर होते आए हैं। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में पुलिस अगर पूरी तरह से मनमानी पर उतर आई है तो इसकी वजह उन्हें पूरी तरह से मिल रहा हुकूमती ताउन है। बहरहाल अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। हमारा मुल्क आहिस्ता आहिस्ता मसनूई जहानत के शोबे में आलमी ताकत बनकर उभर रहा है, जहां मारूफ तकनीकी कंपनियों की जानिब से स्ट्रेटेजिक सरमायाकारी के जरिए इसकी पोजीशन को मजीद मजबूत बनाया जा रहा है। इस बात की तस्दीक भारत की बदलती तस्वीर से हो जाती है। यही वजह है कि मसनूई जहानत को मुल्क की डिजिटल मईशत के लिए मुस्बत तब्दीलियों का संगे मील करार दिया जा रहा है। मुल्क भर में एआई को लेकर जारी तब्दीलियों की लहर से भला जम्मू कश्मीर कैसे पीछे छूट सकता है। यहाँ पर साइंसी बदलाव से ज्यादा लोगों, खासतौर से तलबा तालिबात को जोड़ने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम करवाए जा रहे हैं। इस सिमत में श्रीनगर में कौमी सतह का 2 रोजा प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। इसमें तलबा तालिबात, असातिजा और मुल्क भर से तालीमी शोबे से वाबस्ता माहिरीन ने शिरकत की। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी मसनूई जहानत के जरिए साइंस को मजीद तरक्की याफ्ता बनाया जा रहा है ताकि इंसानी तरक्की को यकीनी बनाया जा सके। जिंदगी के दीगर शोबों की तरह तालीमी मैदान में भी AI के इस्तेमाल से तलबा और तालिबात में मुआशरती मुस्बत तब्दीलियों के मुताबिक नए ख्यालात को अमली शक्ल देने की सलाहियत को फरोग दिया जा रहा है। इसी सिलसिले में श्रीनगर में इंटीग्रेटिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI एंड 21st सेंचुरी स्किल्स इन एजुकेशन के उन्वान से एक कॉन्फ्रेंस और नुमाइश, कॉन्फ्रेंस कम एग्जीबिशन का एहतमाम किया गया, जिसमें मुल्क भर से आए असातिज़ा, तलबा और तालीमी माहिरीन ने शिरकत की। आजकल अगर आप देखेंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हैज़ नाउ बिकम ए पार्ट ऑफ द लाइफ, लेकिन जहां हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं कि जहां इससे बहुत सारी चीज़ों को काम करने में या हमारे पढ़ाई में हेल्प होती है, वहीं इसके साथ साथ बहुत सारे चैलेंजेस भी आगे हैं। जैसे हमारे बच्चों में क्रिएटिविटी, हमारे बच्चों में जो है वो ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, मेमोरी, बाकी चीज़ें, वैल्यूज़, ये सारी चैलेंजेस जो है वो उसके साथ साथ आगे हैं। और जो हमारे एक्सपर्ट्स जो है नीपा से आए हुए हैं या हमारे यहाँ हायर एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन के एक्सपर्ट्स हैं जिनको फील्ड का एक्सपीरियंस है कि किस तरह की प्रॉब्लम्स उनको क्लासरूम में लगती है, उनको डिस्कस किया जाएगा। एंड आई एम श्योर कि 2 दिन की कॉन्फ्रेंस के बाद विल कम अप विद सम सॉल्यूशंस, जिसके चलते हम चूँकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ज़िंदगी का एक हिस्सा हमें बनाना है। इस प्रोग्राम का मकसद शुरका को मसनूई जहानत के जरिए विकसित भारत 2047 के तवील मुद्दती विजन के मुताबिक टेक्नोलॉजिकल खुद इन्हिसारी हासिल करने के काबिल बनाना था।
اس موقع پر ملک بھر سے آئے ماہرین نے AI سے متعلق جدید ترین معلومات فراہم کی، جنہیں طلباء نے نہایت اہم قرار دیا اور ایسے سائنسی پروگراموں کے بار بار انعقاد کی خواہش کا اظہار کیا۔ یہاں موجود نوجوانوں نے اس پروگرام کو تعلیم و تربیت کے فروغ کے لیے ایک نہایت اہم اور قابل قدر اقدام قرار دیا۔ سر بہت زیادہ اویئرنیس ہوتی ہے، جیسے کہ آپ یہاں ہیں، میڈیا ہے، ایسے جو ہمارے ماڈل سے پروموٹ ہوتے ہیں، جو لوگ ہیں دے کیم ٹو نو اباؤٹ دیز تھنگس، مطلب ایسی چیزیں ایگزسٹ کرتی ہے ان اور سوسائٹی، سو اس سے بہت زیادہ پروموٹ ہوتی ہے۔ یہ پوری یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ جموں کشمیر کا مستقبل سائنس اور ٹیکنالوجی کا مستقبل ہے۔ اس نمائش میں مختلف اسٹالز پر طلباء و طالبات نے مختلف ماڈلز پیش کیے۔ کسی نے قدموں کی مدد سے بجلی پیدا کرنے والے پاور جنریشن بائی فٹ اسٹیپس کا عملی جامہ پیش کیا، تو کسی نے زلزلوں یا لینڈ سلائیڈنگ کی قبل از وقت اطلاع دینے والا ارلی لینڈ سلائیڈ ڈیٹیکشن اینڈ الرٹ سسٹم دکھایا۔ مقامی طلبات کی جانب سے ایک اسمارٹ IoT سیفٹی ہینڈ بیگ بھی پیش کیا گیا، جس میں خواتین کی حفاظت کو یقینی بنانے والے جدید فیچرز شامل تھے۔ نمائش میں کئی چھوٹے بڑے مگر مستقبل میں انتہائی کارآمد پروجیکٹس بھی شامل کیے گئے، جن کے ذریعے نئے انوویشنز کو فروغ دینے کی کوشش کی گئی۔ تو ہمارے یہاں پر باغ میں ڈفرینٹ فیچرز ہم نے رکھے ہیں۔ فرسٹ آف آل یہاں پہ ایک ٹارچ ہے جو یہاں پہ سارا سینسری بیسڈ ہے۔ یہاں پہ ایک ٹارچ ہے، ایک اسپیکر ہے جس پہ اگر آپ فنگر ٹچ جو آپ ٹچ کرو گے تو آپ کی کرنٹ لوکیشن جو ہے آپ کی جو اس میں نمبر آپ نے یہ کیا ہوگا اسٹور اس پہ جائے گی اور نیئر بائی پولیس اسٹیشن پہ جائے گی۔ اینڈ اس میں ہارٹ ریٹ سینسر ہے جو آپ کا اگر آپ کا BP زیادہ ہائی یا زیادہ ڈاؤن ہے تو وہ آپ کو اس پہ الرٹ کرے گا، رائٹ؟ تو لائک آپ اپنی ہیلتھ کو بھی کنٹرول کر سکتے ہو، اور یہ ہم اتنا کمپیکٹ بنائیں گے آپ کے بیگ میں جائے گا اور یہ بہت ہی چیپ ہوگا، تاکہ کسی بھی فیمیل کو یہ ضرورت نہ پڑے کہ اس کو کچھ الگ کیری کرنا پڑے، کیونکہ ایمرجنسیز میں ضرورت نہیں ہے کہ آپ ہمیشہ اپنا فون نکالو، کیونکہ کبھی اب بہت یہ زیادہ ایمرجنسی ہوتی ہے، آپ اس حالات میں نہیں ہوتے ہو، رائٹ؟ تو اس لیے صرف ایک کلک دور ہے، اور یہ کیموفلیج کی طرح بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس میں کیمرہ ہم انسٹال کریں گے جس سے اگر کچھ ایسا کرائم وغیرہ ہو تو آپ کیپچر کر سکتے ہو ایز اے پروف۔ سائنس کی ترقی کے لیے سری نگر سمیت وادی کشمیر کے مختلف علاقوں میں اس سے قبل بھی کئی بیداری اور نمائشی پروگرامز منعقد کیے جا چکے ہیں، جن کے ذریعے طلباء میں سائنسی تعلیم کے تئیں دلچسپی اور رجحان میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ اسی تناظر میں سری نگر کے اس سائنسی پروگرام سے بھی توقع ہے کہ مستقبل میں جدید تقاضوں کے مطابق طلباء کو مزید فائدہ پہنچے گا۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس کا بڑھ چڑھ کر استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم پوسٹ پر۔ اوسٹن ٹی وی نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستان کے حامی دہشت گرد رنگ بدلنے میں گرگٹ سے بھی بدتر ہیں۔ جیش محمد کے سرگنا مسعود اظہر، جو کبھی اپنی تقریروں میں خواتین فدائینوں کے لیے یہ کہہ کر خارج کرتے ہوئے سنا گیا تھا کہ حملے کرنے کے لیے پرش کیڈر ہی کافی ہیں، انہوں نے اپنی حکمت عملی میں ڈرامے بازی کرتے ہوئے بدلاؤ کیا ہے۔ آپریشن سندور کے دوران اپنے ٹیرر نیٹ ورک کو ملی کراری شکست کے بعد جیش محمد نے اب جماعت المومنات نامی نئی پہل کے تحت خواتین دہشت گردوں کی بھرتی شروع کر دی ہے۔ اس قدم کو اپنے کمزور ہو چکے سنگٹھن کو پنرجیوت کرنے اور اپنی قوت کو پھر سے مضبوط کرنے کی ایک ہتاش کوشش کے روپ میں دیکھا جا رہا ہے۔ صافیہ محمد نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستان نے ایک قوم کو چپ کرا دیا، اس کی تاریخ کو مٹا دیا اور اسے ایک جٹ کرنے والا قدم کہا، لیکن پاکستان مقبوضہ گلگت بلتستان یاد رکھتا ہے کہ اس کی ایک بار کھوئی ہوئی آزادی پھر سے بحال ہوگی۔ غالب محمد نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ جب کوئی دیش بار بار بین الاقوامی منچ پر بھیک کا کٹورا لے کر آتا ہے تو اس سے عزت افزائی نہیں بلکہ دوسروں کا سہارا لینے کی عادت بڑھتی ہے۔ پاکستان کی بھیک مانگنے کی پالیسی وقت تو خرید سکتی ہے لیکن عزت نہیں خرید سکتی ہے۔ اوسٹن ٹی وی نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ بریکنگ نیوز، اعداد و شمار کے مطابق پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے ہنزا میں گزشتہ 2 ماہ کے دوران عجیب و غریب گند کے ساتھ بڑے پیمانے پر زمینی وسفوٹ، بھوسکھلن اور بھوکمپ آئے ہیں۔ موسم سرما کے دوران اپنی حفاظت کو لے کر فکر مند مقامی لوگ خیموں میں گزر بسر کر رہی ہیں۔
اوسن ٹی وی نے پہلے ہی اس غیر معمولی واقعے کی خبر دی تھی اور اب پاکستانی میڈیا نے بھی اسے کور کرنا شروع کر دیا ہے۔ آفس آف LGJNK نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ کشتواڑ کے سیلاب متاثر کنبوں کے لیے نئے گھروں کے تعمیری کام کی سنگ بنیاد رکھی گئی۔ اس نئی شروعات کے موقع پر حزب مخالف لیڈر سنیل شرما، سوامی آتما نمبی اور HRDS کے سیکریٹری اجیت کرشنن بھی موجود رہے۔ زندہ دل کشمیر نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ شری نگر میں رویوار کی صبح کچھ الگ ہی ہوتی ہے۔ شری نگر کی دلکش خوبصورتی سے گھرا اپنے ہی حسن میں جگمگاتا لال چوک کا ہر کونا ایک کہانی کہتا ہے، ہر نظارہ سکون کا احساس دیتا ہے۔ فاطمہ ڈار نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ حفاظتی عملہ صرف عوام کو تحفظ دینے کے لیے نہیں بلکہ لوگوں میں امید کو بڑھانے کا بھی کام کرتا ہے۔ جنوبی کشمیر کے معذور کھلاڑیوں کے ساتھ ساجھیداری کرتے ہوئے فوج نے کشمیر کے اننت ناگ میں بینائی سے محروم کھلاڑیوں کے لیے ایک کرکٹ میچ کا اہتمام کروایا۔ پاکستان کی نظر میں پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان محض ایک کالونی ہے اور یہاں کے عوام غلام بھر ہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان سے بھرے گئے لینڈ افسران اسلام آباد کے اشارے پر یہاں کے قدرتی وسائل اور معدنیات کی سرعام لوٹ کھسوٹ کرتے ہیں، جبکہ مقامی لوگوں کے حق و حقوق کا سلب کیا جاتا ہے۔ یہ سلسلہ 7 دہائیوں سے زیادہ عرصہ بیت جانے کے بعد بھی جاری ہے۔ تاہم مقامی عوام کو لارا دینے کے لیے پاکستان کی عسکری قیادت کے اشارے پر یہاں اعلیٰ حکام کی جانب سے 1 نومبر کی تاریخ کو عوامی خوشحالی اور آزادی کا جشن منانے کا ناٹک کیا جاتا ہے۔ حالیہ دنوں پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں 1 نومبر کے روز مختلف پروگرام منائے گئے۔ ان پروگرام کو یوم آزادی کے طور پر منانے کا دعویٰ کیا گیا، جبکہ پاکستان اور پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کی حکومتوں کے ذریعے منائے گئے اس ناٹک کی پول عوامی ایکشن کمیٹی کے قوم پرست رہنماؤں نے احتجاج کے ذریعے کھول کر رکھ دی۔ انہوں نے عوام، خاص طور سے نوجوانوں کو اپنے حق و حقوق اور بنیادی سہولیات کے لیے اٹھ کھڑے ہونے کی اپیل کی۔ مزید تفصیل ہماری اس رپورٹ میں۔ 1 نومبر کے دن پاکستان کے صدر آصف علی زرداری کے پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے دورے کے دوران نام نہاد آزادی کا جشن منایا گیا۔ عوام کی جھوٹی خوشحالی کو نمایاں کرنے اور زمینی حقیقت سے دور سرکاری پروپیگنڈے کے تحت سلامی پریڈ نکالی گئی، جبکہ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے عوام کے نعروں نے جب تک جنتا بھوکی ہے یہ آزادی جھوٹی ہے، پاکستان کی جانب سے 1 نومبر کو بطور آزادی منانے والے ڈرامے کی سچائی کی پول کھول کر رکھ دی۔ جھوٹی آزادی کے خلاف عوامی ایکشن کمیٹی کے رہنماؤں نے عوام کو اپنے حق اور بنیادی سہولیات کے لیے لامبند ہونے کی ترغیب دی۔ نہ ہم پہلے دبے ہیں، نہ ہم آئندہ جھکیں گے، نہ آئندہ دبیں گے۔ ہم اس جبر کے نظام کے خلاف آخری دم تک جائیں گے، خون کا آخری قطرہ بہائیں گے، لیکن ہم عوام کے حقوق میں کوئی سودا بازی نہیں کی ہے، نہ ہم آئندہ کریں گے۔ اس لیے میں نوجوانوں سے، محنت کشوں سے، تاجروں سے میری اپیل ہے، تو اپنے حقوق حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنے مقاصد حل کرنا چاہتے ہیں، اپنے مفادات کا تحفظ کرنا چاہتے ہیں، اپنے ساتھ ہونے والی ظلم و ناانصافی کا خاتمہ چاہتے ہیں، آئیے عوامی ایکشن کمیٹی کے پلیٹ فارم پہ۔ پاکستان میں بیٹھی عسکری قیادت والی کٹھ پتلی حکومت کی جانب سے یہاں کے قدرتی وسائل اور معدنیات کی چوری کی جاتی رہی ہے، عوام کے بنیادی سہولیات اور حق پر ڈاکہ ڈالا جاتا رہا ہے۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں حکومت چاہے کسی بھی جماعت کی بنے، لیکن حکمرانوں کی نااہلی اور لاپرواہیوں کی وجہ سے عوام تنگ حالی میں جینے پر مجبور ہیں۔ یہاں کے دور دراز علاقوں کی بات چھوڑ ہی دیجیے، دارالحکومت کہے جانے والے شہر گلگت میں تمام بلدیاتی سہولیات کا شدید فقدان رہتا ہے۔ نہیں تو الگ الگ لڑیں گے تو جس طرح پہلے ناکامیاں ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ نے، انتظامیہ نے، حکومت نے اس کے مختلف ہتھکنڈے استعمال کر کے ناکام رہا ہے، تو آئندہ بھی صحیح ہوگا۔ لہذا آپ آج کا نعرہ آج کا ہمارا جو مقصد ہے، جو واحد نعرہ ہے، نوجوانوں کا، عوام کا، مختلف عوام کے طبقوں کا، وہ ہے عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ جڑو۔ اسی کے علاوہ اس جبر کے، اس کالونیل نظام کے خاتمے کے لیے کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ یہ جو پارٹیاں ہیں
جو نون لیگ ہے, پیپلز پارٹی ہے, دیگر مذہبی پارٹیاں ہیں, تحریک انصاف ہے, یہ اس نظام کی پارٹیاں ہیں, یہ اس نظام کے اندر آنا چاہتی ہیں تاکہ آئندہ بھی لوٹ مار کے جبر کے نظام کو برقرار رکھ سکے, اپنی تجوریاں بڑھ سکے, اپنے بینک بیلنس بڑھا سکے, اپنے مفادات حاصل کر سکے. انہوں نے نہ پہلے عوام کے حقوق کا تحفظ کیا ہے. اسے اقتدار کے نشے میں چور سیاستدانوں کی غفلت نہیں تو اور کیا کہیں گے کہ عوام کے نام پر منائے جا رہے جشن کے دوران مقامی لوگوں کو حفاظت کے نام پر جگہ جگہ قید کر لیا گیا تھا. اس کی وجہ سے شہریوں کے روزمرہ کے کام پوری طرح سے ٹھپ پڑ گئے تھے. پریشان لوگ روکے جانے پر سوال اٹھا رہے ہیں کہ آخر یہ کیسی آزادی ہے کہ وہ لوگ مریضوں کے لیے دوائیاں تک نہیں پہنچا پا رہی ہیں. ایسی کون سی مجبوریاں ہیں جو حکمرانوں کی حفاظت کے نام پر عام عوام پر قدغن لگا دی جاتی ہے. بھائی جان میرے گھر والے ادھر ہاسپٹل میں, ٹھیک ہے نا, میں دوائی کے لیے آیا ہوں, دوائی نہیں ہے اس وقت, دوائی ہے ہی نہیں, کسی کو میں نے نہیں چھوڑتا. میرے تلاشی لو, ہتھیار ہے میرے پاس, ہتھیار ہے, کیوں روکے, مطلب کس وجہ سے ہم نے روکا نہیں, کس چیز کے لیے حکم ہے یہ بتاؤ نا. نہیں چھوڑنا ہے, کیوں پبلک کو کیوں نہیں چھوڑنا, راستہ پبلک کا ہے بھائی جان, میں مریض آپ بھی مجبور, ہم بھی مجبور ہے, کیسی آزادی ہے یار پھر مجبوری ہے. عوام کو ورغلانے کے لیے پاکستان کے رچائے گئے 1 نومبر کے جشن کی ہوا نکل گئی. حکومت کا سارا داؤں الٹا پڑ گیا. گلگت میں حکومت کے اس قدم نے عوام کو ملے زخموں پر مرہم لگانے کی بجائے ان کو ہرا کر دیا. پاکستان آزادی کے جتنے چاہے ایسے نام نہاد جشن منا لے, لیکن بنیادی طور پر 78 سالوں بعد بھی عوام غربت اور پسماندگی کی زندگی بتانے پر مجبور ہیں. بہرحال ایک بار پھر سے بات کرتے ہیں جموں کشمیر کی. ملک کے پہلے وزیر داخلہ اور مرد آہن کے طور پر عوام میں مقبول سردار ولبھ بھائی پٹیل کو عقیدہ پیش کرنے کے لیے ان کی یوم پیدائش کو ہر سال بطور راشٹری ایکتا دیوس منایا جاتا رہا ہے. تاہم اس سال سردار ولبھ بھائی پٹیل کی 150ویں جینتی کو دھوم دھام سے منانے کے لیے ملک کے کونے کونے میں اسپورٹس اور کلچرل ایکٹیویٹیز کی سیریز چلوائی گئی. اس کڑی میں جموں کشمیر کے سبھی اضلاع کی طرح ہی ضلع ڈوڈا میں بھی ضلع انتظامیہ اور پولیس محکمے کی جانب سے رن فار یونٹی منی میراتھن کا اہتمام کیا گیا. اس کا مقصد کثرت میں وحدت کے پیغام کو عوام تک پہنچانا اور نوجوانوں میں قومی یکجہتی کے جذبات کو بڑھاوا دینا تھا. مزید تفصیل ہمارے اس رپورٹ میں. یہ ہے ضلع ڈوڈا کا ڈاک بنگلہ. یہاں ضلع انتظامیہ اور پولیس محکمے کی جانب سے رن فار یونٹی کے عنوان سے ایک منی میراتھن کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر ملک کے پہلے وزیر داخلہ اور لوہ پرش یعنی مرد آہن سردار ولبھ بھائی پٹیل کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. صبح سویرے ہی مقامی نوجوان, طلبہ و طالبات, ضلعی انتظامیہ کے افسران, پولیس کے اعلیٰ اہلکار اور دیگر ذمہ دار شہری بڑی تعداد میں جمع ہوئے اور دوڑ میں بھرپور حصہ لیا. سردار ولبھ بھائی پٹیل جو کہ آئرن مین آف دا نیشن کنٹری بولے جاتے ہیں, مانے جاتے ہیں, آج ان کا جنم دیوس ہے اور انہی کے جنم دیوس پہ آج کئی ساری ایکٹیویٹیز یہاں پروگرام آرگنائز کیے گئے, جس میں پراتھمک ہمارا رہا رن فار یونٹی جو کہ ڈسٹرکٹ پولیس نے آرگنائز کیا. اس میں ہم سب نے پارٹیسپیٹ کیا. بچوں کا جوش دیکھتے ہی بنتا تھا اور جس طرح سے آج بچوں نے خود یہاں پہ اسٹیج پہ آ کے ایک میسج دیا کہ ہم سب کو ریلیجیس, کمیونل, کاسٹ, ان سب جو بائسز ہیں ان سے اوپر اٹھ کے دیش کو یونائٹ کر کے آگے ایک وکست بھارت بنانا ہے, وہ ہم سب کے دلوں کو چھوا اور مجھے امید ہے کہ اس سے ایک اچھا میسج آئے گا. ملک کی تاریخ میں مرد آہن کے نام سے معروف سردار ولبھ بھائی پٹیل وہ عظیم شخصیت تھے جنہوں نے 500 سے زائد چھوٹی چھوٹی ریاستوں کو بھارت سے جوڑنے میں اہم کردار ادا کیا. انہوں نے قوم کو ایک لڑی میں پرو کر اتحاد و یگانگت کا پیغام دیا اور قومی ہم آہنگی کو فروغ دیا. ملک کی تعمیر و ترقی میں ان کی خدمات نمایاں رہیں. انہی خدمات کو یاد کرتے ہوئے ضلع ڈوڈا میں منعقدہ دوڑ میں ہر عمر کے لوگوں نے شرکت کی. اسی دوران ڈوڈا کے اینٹی کرپشن بیورو کی جانب سے ازداد بدعنوانی آگاہی پروگرام کا بھی انعقاد کیا گیا.
आज का दिन हम सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म दिवस पर सेलिब्रेट करते हैं। सर आज हम पहले तो हम हॉस्टल से डाक बंगलो आए, वहाँ से हमने रन किया, रन फॉर यूनिटी, और फिर हम स्टेडियम आए। यहाँ पे हमें प्राइज दिए गए, फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइज दिए गए। और सर यहाँ पे डीसी सर भी आए थे और भी बहुत सारे लोग आए थे, तो हमने ये दिन सेलिब्रेट किया। सरदार वल्लभ भाई पटेल को हकीकी मानों में खिराजी अकीदत पेश करने के लिए जिला इंतजामिया ने सिर्फ मिनी मैराथन ही नहीं कराई, बल्कि इख्तामी तकरीब में अवाम को बुनियादी सहूलतों की फराहमी में मजीद शफाफियत लाने पर जोर दिया गया। इस मौके पर हलफ बर्दारी की एक खुसूसी तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें तलबा, असातिज़ा और अफसरान ने बदनवानी के खिलाफ अहद किया और एक दियानतदार और ईमानदार मुआशरे की तश्कील का अज़्म दोहराया। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जो उनका इम्पैक्ट रहा है, प्रभाव रहा है इस देश को एकजुट रखने में, और उनका जो है वो 565 जो हमारी 500 से ज़्यादा प्रिंसली स्टेट्स थी, उनको इकट्ठा करने में जो उनका रोल रहा है, वो सभी तक जो है मैसेज जाए, और वो मैसेज पहुंचाने की एक प्रयास किया गया है। बड़े अच्छे नंबर में लोगों ने यहाँ पे रन फॉर यूनिटी में पार्टिसिपेशन की है, और यहाँ पे जो है वो यहाँ पे प्लेजेस भी लिए गए, जिसमें पहले यूनिटी प्लेज जो है वो लिया गया, और उसके बाद करप्शन फ्री इंडिया का जो है वो विजिलेंस वीक का जो है वो प्लेज लिया गया। हुब्बुल वतनी के जज्बे को फरोग देने और मुआशरे को बुराइयों से पाक करने के तई जिम्मेदार बनाने में ऐसे प्रोग्राम्स निहायत अहम किरदार अदा करते हैं। पुलिस महकमा इससे कबल भी मुताद्दिद मुस्बत इक़दामात करता रहा है, चाहे वो नौजवानों को खून अतिया करने की तरगीब देना हो या ख़वातीन और बच्चों को सेल्फ डिफेंस की तरबियत फराहम करना। एक बेहतर और महफूज मुआशरा तश्कील देने के लिए पुलिस महकमे की ये कोशिशें काबिले तहसीन हैं। नाजरीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।